سے عرش تک راج ہے، آپ کے در پہ جھکنا بھی میرا راج ہے، آپ کا فرش سے عرش تک راج ہے، آپ کے در پہ جھکنا بھی میرا راج ہے، آپ کے در پہ جھکنا بھی میرا راج ہے، آپ ہیں صاحب سدرۃ المنتہا، آپ کے حسن سے عرش معمور ہے، آپ کا نور اللہ کا نور ہے، آپ کے حسن سے عرش معمور ہے، آپ کا نور اللہ کا نور ہے، آپ کا نور اللہ کا نور ہے، آپ ہیں مظہر ذات رب العلا، کیا بیا ہو حسن حد شان نبی، ان کی نالین اس حد سے آگے گئی، کیا بیا ہو حسن حد شان نبی، ان کی نالین اس حد سے آگے گئی، ان کی نالین اس حد سے آگے گئی، جبرائیل امین رک گئے جس جگہ، رسول اللہ.